صلی اللہ تعالی علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. ماشاء اللہ. سبحان اللہ سبحان اللہ ان شاء اللہ. سیون کی زمین پہ دیکھا ہے ہم نے نجف کا نظارہ. شہباز قلندر سائی کا پیارا سیور کی زمین پہ دیکھا ہے ہم نے نجف کا نظارہ. لال علی کے لال سائی سندھ کے آپ نے رجا علی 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 علی
سادی بھائی سلام، بہت لیٹ ہو گئے ہم لوگ ماسٹر اجی دارے حرم شہنشار دی تم پہ ہر دم کروڑو درود سلام نگاہ کرم ہم پہ سردار دی تم پہ ہر دم کروڑو الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرس والألم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معدر مظهر منور في البيت والحرم شمس الضحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف المراهب مصباح الظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم صاحب الجود والكرم صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراك مركبه والمعراج سفره وسدرة المنتهى مقامه وقاب قوسين مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المحرمين محب الفقراء والغرباء واليتامى والمساكين
سيد الثقلين نبي الحرمين امام القبلتين وصيلتنا الى الله تعالى في الدارين صاحب قاب القوسين محبوب رب المشرقين ومحبوب رب المغربين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين ابي القاسم محمد ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا ايها المشتاقون بنور جماله بلغ العلا بكرامته تشفع بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين جزا الله عنا سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتفضيلنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عند أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اغفر وارحم وأنت خير الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا رب ذو الجلال يا رب ذو الجلال يا رب ذو الجلال يا خدا يا حكم الحاكمين مولاي كريم تیری عطا کردہ توفیق سے یا اللہ ہم سب نے یہاں مل کر جمع ہو کر تیرا تیرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا تیرے مقبولانِ بارگاہ کا ذکر خیر کیا تلاوت ہم نے باری تعالیٰ قصیدہ برد شریف نعت پاک کے مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور اولیاء کرام کی بارگاہ میں مناقب پڑھی گئی درود و سلام پڑھا گیا یا اللہ اہل خانہ نے تیری عطا سے تیری نعمتوں کا اہتمام فرمایا اس کے علاوہ 10 قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت کی گئی یاسین شریف 11 مرتبہ سورہ مزمل شریف 11 مرتبہ درود شریف لا تعداد اس کے علاوہ سورہ بقرہ شریف 1 مرتبہ سورہ یاسین شریف مزید 2 مرتبہ اور درود پاک 50,000 مرتبہ مزید پڑھے گئے اے مولا کریم جو کچھ ذکر و اذکار ہوا یا اللہ جو کچھ اہتمام کیا یقیناً ہم سب نے تیری رضا حاصل کرنے کے لیے مولا یہ جتن کیے ہیں یہ نیک اعمال کیے ہیں اے رب کریم یقیناً ہم سے غلطیاں کوتاہیاں کہیں بھی سرزد ہوئی ہوگی اے رب العالمین تجھے تیری رحمت کا واسطہ تمام تر غلطیوں کوتاہیوں خطاؤں کو درگزر کرتے ہوئے اس تمام نیک اعمال کو ذکر و اذکار کو اہتمام کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرما اے مولا کریم ذکر و اذکار کرتے ہوئے ہم سے جو غلطی کوتاہی کمی بیشی سرزد ہوئی ہو اسے اپنی رحمت کے صدقے میں معاف فرما اے اللہ
تجھے تیرے حبیب علیہ السلام کا صدقہ اس ذکر پاک پر ہمیں کثیر اجر و ثواب اپنی رحمت کے شایان شان عطا فرما. اے مالک و مولا تیری بارگاہ سے جو ثواب ہمیں عطا ہو ہم سب اپنی جانب سے بالخصوص اہل خانہ کی جانب سے نبی کریم رؤوف رحیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. تیرے حبیب علیہ السلام کے صدقے میں تیرے تمام انبیاء و مرسلین علیہ السلام کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. نبی پاک علیہ السلام کے پیارے والدین کریمین آپ کے محبوبہ با اجداد محبوب ازواج مطہرات محبوب خاندان اہل بیت اطہار بالخصوص بنتن پاک الفا راشدین تمام صحابہ اکرام صحابیات اکرام تابعین تبع تابعین جمیع شہداء کربلا شہداء بدر و احد و حنین رائے حق کے تمام شہداء اکرام کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. اے اللہ یہ تمام ذکر خیر کا ثواب تمام اولیاء کاملین تمام سلاسل کے بزرگان دین تیرے نیک صالحین بندے روئے زمین پر جہاں جہاں آرام فرمائے تمام کو درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں قبول فرما. کل مومنین مومنات کل مسلمین مسلمات کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. یا اللہ سب کے درجات کو بلند فرما. اے مالک کریم سب کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عنایت فرما. یا رب العالمین مولا پاک یہ تمام محفل پاک ذکر پاک پر جو بھی ثواب عطا ہو ہم سب اپنی جانب سے بالخصوص اہل خانہ کی جانب سے سرکار بغداد شہنشاہ بغداد سیدنا و مرشدنا حضور غوث پاک شیخ عبدالقادر جیلانی رضی اللہ تعالی عنہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. ہمارے غوث پاک کے والدین کریمین آپ کی ازواج آل اولاد خلفاء مریدین محبین متعلقین آپ کے سلسلے کے تمام بزرگان دین آپ کے اولین و آخرین کی بارگاہوں میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. امین داتا گنج بخش جی حجویری سرکار غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضرت سید سالار مسعود غازی پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. حضرت خواجہ بابا عبد الشکور ملنگ رحمت اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول فرما. اے مولا کریم تمام وسیلہ جلیلہ کی برکت سے صاحب خانہ مرحوم والدین اور ان کے جو جو عزیز و اقارب دوست احباب ملنے جلنے والے آس پڑوس میں رہنے والے حاضرین محفل کے جو جو عزیز و اقربا ایمان پر اس دنیا سے چلے گئے اے اللہ آج کی گیارہویں شریف کا یہ ہدیہ ہم اپنے ان تمام مرحومین کی روحوں کو پیش کرتے ہیں قبول فرما. یا اللہ ہمارے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما ان کو اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. اے رب کریم مولا پاک آج کی جشن گیارہویں شریف کی اس بابرکت محفل پاک کا صدقہ اس ذکر پاک میں نازل ہونے والی سلامتیوں کا صدقہ اے اللہ ہماری بھی بے حساب مغفرت فرما ہمارے والدین کی مغفرت فرما سرکار کریم علیہ السلام کی ساری امت کی مغفرت فرما. ہم گناہگار سیاہکار خطاکار بدکار بنتے ہیں اپنے ہر جرم کا اعتراف تیرے دربار میں کرتے ہیں یا ارحم الراحمین تیری رحمت کا واسطہ ہمارے تمام صغائر کبائر گناہوں کو بخش دے ہماری خطاؤں کو درگزر فرما دے تجھے تیرے نیک بندوں کا واسطہ یا اللہ ہمیں بھی نیک بندہ بنا ہمیں بھی عبادت کا ذوق اور شوق عطا فرما پنج وقت نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ آج کی اس محفل پاک کے وسیلے سے سرکار بغداد حضور غوث پاک کے صدقے میں یا اللہ ہم میں ہمارے گھر والوں میں اہل خانہ میں حاضرین محفل میں اے اللہ اہل محلہ میں دنیا بھر میں جہاں جہاں گھروں میں اسپتالوں میں تیرے بندے بندیاں بیمار پڑے ہیں طرح طرح کے امراض میں مبتلا ہے یا شافی الامراض شفا دینے والی تیری ہی ذات ہے. اے اللہ تیرے دربار میں تیرے محبوب سبحانی کا وسیلہ پیش کرتے ہیں ہمارے تمام بیماروں کو شفا یابی عطا فرما سب کی ظاہری باطنی کمزوریاں بیماریاں محتاجیاں دور فرما دے سب کو صحت مند سنت و بھری زندگی عطا فرما. اے اللہ جو قرضوں میں مبتلا ہے اے اللہ ان کو قرضوں سے خلاصی عطا فرما قرضہ ادا کرنے کے اسباب عطا فرما. اے اللہ جو تنگ دست ہے ان کو فراغ دستی عطا فرما بے روزگاروں کو رزق حلال کی دولت عطا فرما. اے اللہ جو بے اولاد ہیں
حضور حسن ورا قسم کا اے اللہ ان کو نیک و صالح اولاد عطا فرما، بے گھروں کو اپنے گھر نصیب فرما، تمام عالم اسلام اور اس میں بسنے والے مسلمانوں پر یا اللہ اپنا رحم و کرم فرما، ہر مسلمان کی جان مال اہل اولاد عزت آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما۔ اے مولا کریم، تمام حاضرین محفل تیرے بندے، تیرے محبوب کے غلام، تیرے اولیاء اکرام سے والہانہ محبت کرنے والے، تیرے اولیاء اکرام کی غلامی کا تخت بننے والے، تیرے اولیاء اکرام کی نسبت رکھنے والے، یہ تیرے بندے یہاں موجود ہیں، اے اللہ ان کے دلوں میں جو بھی تمنائیں ہیں، مرادیں ہیں، آرزوئیں ہیں، دعائیں لیے حاضر ہوئے ہیں، اے اللہ حضور غوث پاک کا واسطہ، سیدہ زہرہ پاک کے پیارے سید مسعود غازی پاک کا صدقہ، اے اللہ تمام کی دلی جائز مراد و آرزوؤں کو پورا فرما، اے اللہ سب کی نیک خواہشات کو پورا فرما، ہماری حاجتوں پر اپنی رحمت کی نظر فرما، یا اللہ بالخصوص اہل خانہ پر جنہوں نے اتنی محبت کے ساتھ چایا نشان طریقے سے گیارہویں شریف کا اہتمام کیا، اے اللہ ان کی عقیدت اور محبت کو اپنے دربار میں قبول فرما، محبوب سبحانی کی بارگاہ میں قبول فرما، حضور غوث پاک کی نظر کرم نصیب فرما، حضور غوث پاک کا صدقہ اہل خانہ کے رزق حلال میں ڈھیروں برکتیں عطا فرما، ان کے تمام نیک و جائز مقاصد میں ان کو کامیاب فرما، رزق حلال میں ڈھیروں برکتیں عطا فرما، ان کی تمام نیک خواہشات کو پورا فرما۔ اے مولا کریم، اس محفل پاک میں یا اللہ سادات اکرام بھی موجود ہیں، یا اللہ ان کے درجات کو بلند فرما، ان کے علم میں، عمل میں، عمر میں، صحت میں برکتیں رحمتیں نصیب فرما، ہمارے بزرگوں، ہمارے بڑوں کا سایہ خیر و عافیت و سلامتی کے ساتھ ہمارے سروں پر دراز فرما، دنیا بھر میں جہاں بھی اولیاء اکرام سے محبت کرنے والے آباد ہیں، اے اللہ سب کو شاد و آباد فرما، سب کے حق میں یہ دعائیں قبول فرما، ہم نے جو مانگا عطا فرما، جو نہ مانگ سکے تو حق میں بہتر ہے، اے اللہ بے مانگے اپنے کرم سے نصیب فرما۔ یا اللہ یہ جو موجودہ بلا کرونا وائرس کی شکل میں امت محبوب علیہ السلام پر ہے، اے اللہ تیرے حبیب کی نالین کا صدقہ، اے اللہ حضور غوث الورا کا صدقہ، ہر قسم کے موذی امراض سے تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما، ظاہری باطنی بلاؤں سے، زمینی آسمانی بلاؤں سے اللہ سب کو محفوظ فرما، ہم سب کو اپنا حفظ و امان عطا فرما، بدن کی، مال کی، انسان کی محتاجی سے بچا، اے اللہ چلتے پھرتے ایمان و عافیت پر اپنی بارگاہ میں ہمیں بلانا، اے مولا کریم ہم سب کی دعا کو، آمین کو، نبی آل نبی کا صدقہ، ان سید بادشاہوں کی آمین کا صدقہ، اے اللہ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، یا الہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجیے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہ مشکل شاہ کے واسطے، کربلا شہید کربلا کے واسطے، بلبل باغ مدینہ قرۃ عین رسول یا دیوان سیدہ خیر النساء کے واسطے، یا الہی سب اٹھا لے درد مندوں کے تو گود، غوث العظم پیر و مرشد رحمہ کے واسطے، یا خدا پاک وطن کی تو حفاظت فرما، فضل کر اس پہ صدا سایہ رحمت فرما، اللہم یا علیم یا عظیم قسمت دعائنا بقصائد لطفیک، آمین۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی النبی الامی والہ صلی اللہ علیہ وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، سبحان رب